السلام عليك يا حبيب الله محمد. Mi mujer, mi mujer, trae la mujer. So sweet. ايش هذا؟ هذا هذا ال ال العقد اللي there's two different types of. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عرب خاتون سے شادی کرنے والا ڈرائیور پاکستانی نہیں افغانی نکلا. میڈیا رپورٹس کے مطابق وائرل ہونے والی ویڈیو ایک اماراتی مصنفہ یاسمین بنت مشال السدری کی ہے جس نے اپنے افغانی ڈرائیور سے شادی کی ہے. گزشتہ چند روز سے دنیا بھر میں ایک انتہائی امیر ترین سعودی خاتون کی اپنے پاکستانی ڈرائیور سے بہار رچانے کی خبریں وائرل ہو چکی ہیں. ساہو بنت عبداللہ محبوب نامی اس خاتون کے بارے میں کہا گیا کہ یہ سعودی عرب کی امیر ترین خواتین میں سے ایک ہے جس کے اثاثوں کی مالیت 8 ارب ڈالر ہے. مکہ اور مدینہ شریف میں کئی ہوٹلز اور رہائشی بلڈنگز بھی اس کی ملکیت ہیں، جبکہ فرانس میں بزنس ٹاور سمیت دیگر ممالک میں بھی جائیدادیں موجود ہیں. تاہم اس خبر کے حوالے سے میڈیا رپورٹس میں بتایا گیا ہے کہ درحقیقت وائرل ہونے والی ویڈیو میں موجود دلہن سعودی عرب پتی خاتون نہیں بلکہ اماراتی مصنفہ یاسمین بنت مشال السدری ہے جس نے افغانستان پر ایک کتاب بھی لکھی ہے، جبکہ جس ڈرائیور سے انہوں نے بیاہ رچایا ہے اس کا تعلق پاکستان سے نہیں بلکہ افغانستان سے ہے. بی بی سی کے مطابق ان دونوں نے 23 دسمبر 2020 کو کرونا وبا کے بعد سادگی سے شادی کی تقریب منعقد کی. اس تقریب کی ویڈیو کو 24 دسمبر 2020 کو احمد اولیان نامی صارف نے اس کیپشن کے ساتھ شیئر کیا جس کا ترجمہ کچھ یوں بنتا ہے، یاسمین بنت مشال السدری نے افغانستان کے متعلق اپنی کتاب لکھی ہے، خدا انہیں کامیابی عطا کرے. احمد اولیان کی پوسٹ کی گئی ویڈیو کے کمنٹ سیکشن کے مطابق افغانستان پر کتاب لکھنے والی یاسمین بنت مشال السدری نے اپنے افغان ڈرائیور سے ہی شادی کر لی. ویڈیو اسی تقریب کی ہے. اس کمنٹ سیکشن میں کئی عرب صارفین احمد سے سوال کر رہے ہیں کہ ایک عرب عورت غیر عرب سے شادی کیسے کر سکتی ہے، اور ایسے ہی سوالات کے ساتھ یہ ویڈیو عرب ممالک کے صارفین کے درمیان بحث کا سبب بنی اور عرب ٹویٹر پر وائرل ہوئی. واضح رہے کہ بہت سے صارفین کا کہنا تھا کہ سعودی عرب کی امیر ترین خواتین میں ساہو بن عبداللہ المحبوب نامی کوئی خاتون شامل نہیں ہے. جس عرب لڑکی کی شادی ہوئی ہے وہ ایک عام گھرانے سے تعلق رکھتی ہے، جبکہ مختلف ویب سائٹس کا کہنا ہے کہ ساہو سعودی عرب کی شہری نہیں بلکہ اس کا شمار متحدہ عرب امارات کی امیر ترین خواتین میں ہوتا ہے. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ساہو بنت عبداللہ کی جس پاکستانی ڈرائیور کے ساتھ شادی کی خبریں سامنے آ رہی ہیں اس کی انٹرنیٹ پر کوئی تفصیل موجود نہیں، اسی لیے یہ خبر غلط ہونے کا بھرپور امکان ہے، جسے کچھ پاکستانیوں نے شرارت کی خاطر اور اپنے ہم وطنوں کا دل جلانے کے لیے جعلی تفصیلات کے ساتھ سوشل میڈیا پر پوسٹ کر دیا ہے. یہ ویڈیو بہت سارے سوشل نیٹورک پلیٹ فارم سے وائرل ہو رہی ہیں. سعودی عرب کی تازہ صورتحال سے واقف ہونے کے لیے بنے رہے ہمارے ساتھ. ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اپنا رشتہ داروں کا خیال رکھیں. جزاک اللہ خیر.